الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدر جلسہ اور حاضرین، ہم سب اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ خطبہ نکاح میں اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تین عظیم ترین آیت تلاوت فرمائی، ان تینوں آیتوں میں وہ کون سا مضمون ہے، وہ کون سی اہم بات ہے جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نکاح میں آپ نے پڑھا؟ اللہ رب ذوالجلال اپنے بندے کو متنبہ کر رہے ہیں، خبردار کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، دوسری آیت تلاوت کی گئی: یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی، تیسری آیت تلاوت کی گئی: یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. ان تینوں آیتوں میں اللہ رب ذوالجلال نے یہ ارشاد فرمایا کہ تم اپنے پالنہار، اپنے پروردگار سے ڈرو، اس لیے کہ تم اب اس نکاح کے بعد ایسے رشتے میں باندھے جا رہے ہو، تمہاری زندگی میں تمہاری شریک حیات آ رہی ہے، اس کے حقوق کے سلسلے میں تم متنبہ رہنا، خبردار رہنا، اس لیے کہ حقوق العباد کا معاملہ ہے. اگر بیوی کے حقوق میں ناانصافی سے کام لیا، بےمانی سے کام لیا اور حقوق کو ادا نہیں کیا، تو پھر اللہ سے تم ڈرو کہ اللہ کی پکڑ بہت سخت ترین. آج ہمارا حال یہ ہے کہ نکاح کی حقیقت کو ہم نے سمجھا ہی نہیں. نکاح ایک عبادت ہے، جیسے حج میں حج کا خطبہ، عیدین کا خطبہ، جمعہ کا خطبہ، یہ کیا ہے؟ یہ عبادت ہے. اسی طرح نکاح کا خطبہ بھی ایک عبادت ہے. ہم نے اس کو عبادت سمجھائی نہیں، اسی لیے شادی اور نکاح کی تقریبات میں فضولیات ہمارے لیے کرنا ایک شان سمجھی جاتی ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین،
اللہ رب ذوالجلال نے ببانگ دوہر اعلان فرما دیا کہ فضول خرچی کرنے والا، ضرورت سے زائد چیزوں میں خرچے کرنے والا شیطان کا بھائی ہے. آج بعض بعض شادیوں کا حال تو یہ ہے کہ اتنے فضولیات میں خرچ کیے جاتے ہیں، خدا کی قسم ان تمام فضولیات کے پیسے کو اگر بچایا جائے تو کئی غریب بچیوں کی شادی ہو جائے، اس کا نباہ ہو جائے، اس کی رخصتی ہو جائے، ماں باپ کا چین سکون اور ان کو راحت نصیب ہو جائے، ان کی بے چینیاں، ان کی پریشانیاں، ان کی فکریں ختم ہو جائے. یہ کون سوچے گا؟ اس کے لیے قدم کون آگے اٹھائے گا؟ اے دوستو اور بزرگو، اللہ رب ذوالجلال نے ہمیں عقل سلیم دیا ہے. اگر ہم کوئی نیکی کا کام زیادہ نہیں کر پا رہے ہیں تو خدا را کم از کم یہ کام کیجئے کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. المسلم من سلم مسلمون من لسانه ویدی. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے اپنے کسی بھائی کو تکلیف نہ پہنچا. اگر شادی کے لیے فرمائش کر رہے ہو، لاکھ دو لاکھ کی فرمائش، ٹی وی فریج کی فرمائش، 500,000 مہمانوں کی دعوت کی فرمائش، تو پھر بتائیں اللہ کے ہاں کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن فضولیات کو، جن لغویات کو، جس ضلالت گمراہی کو آپ نے 23 سالہ محنت میں چھانٹ کر معاشرے کو پاکیزہ بنا دیا، منزہ بنا دیا، ایک بہترین معاشرہ ہمیں دیا، ایک بہترین کلچر اور بہترین تہذیب ہم کو دیا، لیکن ہمیں سب فراموش کر دیا. یاد رکھیے، امت کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ اپنے نبی کی اطاعت بھی کرے، اور نبی نے جو کچھ دیا ہے، اللہ کی طرف سے جو ان کو ملا اور ہم تک پہنچایا، ہماری اصلاح فرمائی، وہ ہمارے لیے ایک امانت ہے، اس کی حفاظت کرنا، ان تعلیمات پر عمل کرنا امت کا سب سے اہم ترین فریضہ ہے. جیسے کہ انسان پر، بندوں پر سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اپنے خالق اور مالک کو پہچانے، اپنے خالق اور مالک کی بندگی کرے، اور اس کی عبادت اور بندگی میں کسی غیر کی شرکت نہ کرے. اسی طرح ایک امت کی ذمہ داری ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پاکیزہ معاشرہ دیا، ایک پاکیزہ تہذیب دیا، ایک پاکیزہ اخلاق سکھایا، اس کی حفاظت کرنا اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنا امت کے ہر فرد کی اہم ترین ذمہ داری ہے.